نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وقال الله تعالى إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم. محترم و مکرم حاضرین، آج اس نشست میں انشاءاللہ ہم کچھ ان باتوں کی طرف آپ کی توجہ دلائیں گے جن میں سے شاید کوئی بات بھی آپ کے لیے نئی نہ ہو، مگر اس کی جانب شاید اس انداز سے آپ نے کبھی توجہ نہ کی ہو۔ اللہ تعالیٰ کے انسانیت کے نام آخری، حتمی اور دائمی پیغام یعنی مذہب اسلام کو 1500 سال ہونے کو ہیں۔ ان 1500 سالوں میں غار حرا کے اس چھوٹے سے غار سے لے کر آج کروڑوں تک کی جو امت ہے، دنیا کے سارے ملکوں میں پھیلے ہوئے مسلمان ہیں، اور مراکش سے لے کر دنیا کے اس طرف کے دوسرے کونے تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو یہ امت ہے، اس دین نے، اس مذہب نے جس کو میں اور آپ اللہ تعالیٰ کا پیغام سمجھتے ہیں، اللہ کی جانب سے بھیجی ہوئی چیز سمجھتے ہیں، اس نے اس پوری انسانیت کو، بنی نوع انسان کو کیا دیا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ لے کر آئے اپنے ساتھ، جو چیزیں آپ کو ودیعت کی گئیں، ان چیزوں نے انسانیت کو، تاریخ کو، بنی نوع انسان کو کون سی ایسی چیزیں عطا کیں، کون سی ایسی چیزیں ان کو تحفے میں دیں جس سے اس سے پہلے اور اس کے متوازی زمانوں کے اندر بھی انسانیت نے اس کا کبھی مزہ نہیں چکھا تھا، انسانیت نے کبھی اس کا ذوق نہیں محسوس کیا تھا، اس کو پتہ نہیں تھا کہ وہ کیا چیزیں، ان چیزوں نے کن مسائل کو حل کیا، ان چیزوں نے انسانیت کو کس معراج پر پہنچایا، کن بلندیوں پر پہنچایا، انسان کے اندر کیا تبدیلیاں رونما ہوئیں، انسان کے کون سے مسائل حل ہوئے، انسان کی کون سی پریشانیاں دور ہوئیں، یہ سوچنے کی چیز ہے۔ اور اس سے اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ انسان کو حقیقی معنوں میں دین کی قدر آتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دین ہماری زندگیوں میں، چونکہ ہمیں دین پیدائشی طور پر ہم الحمدللہ اس آخری دین سے منسلک ہیں، اور پھر ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں ویسے ہی زیادہ تر لوگ مسلمان ہوتے ہیں، زیادہ تر لوگ مسلمان ہیں الحمدللہ، اس لیے ہمیں کبھی وہ پوری قدر نہیں پیدا ہوتی کہ یہ کیا چیز ہے جو ہمارے پاس ہے اور کس حیثیت کے ساتھ ہے، اس کی کیا ذمہ داری کیا ہے، اس کا مطالبہ کیا ہے، اور دنیا اس سے کیسے محروم ہے، جو لوگ اس سے محروم ہیں ان کی محرومی کس طور کی محرومی۔ مجھے اس موقع پر مفکر اسلام مولانا سید ابو الحسن ندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مقالہ یاد آ رہا ہے جو انہوں نے کئی کانفرنسوں کے اندر پڑھا جب نئی صدی ہجری شروع ہو رہی تھی۔ تو نئی صدی شروع ہو رہی تھی، اسلام کی ایک نئی صدی شروع ہو رہی تھی، تو پوری دنیا کے اندر بعض موضوعات کے اوپر کانفرنسز رکھی گئیں، خصوصاً کویت میں، قطر میں، کہ اسلامی تہذیب نے، اسلام کے مذہب نے انسانیت کو کیا دیا، انسانیت نے کون سے ایسے اسباق تھے جو اس کو اسلام سے ملے، اگر اسلام نہ ہوتا دنیا میں تو یہ پوری انسانیت، یہ جو اربوں کھربوں انسان دنیا میں ہیں، وہ اس ساری چیز سے ناواقف رہ جاتے۔ تو اس پر کچھ چیزیں انہوں نے، منتخب چیزوں کو گنوایا،
کہا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو دنیا نے اسلام کی وجہ سے دیکھی, جانی, پہچانی, اور بہت سے لوگ دیکھا اور جانا اور پہچانا تو سب نے, اور بہت سو نے مانا, بعض نے نہیں مانا. جنہوں نے نہیں بھی مانا ان میں سے جو لوگ منصف مزاج ہیں, جن کے اندر انصاف ہے, وہ اس بات کو تسلیم کریں گے کہ حقیقت ایسے ہی ہے کہ اس چیز کا تعارف اسلام نے کرایا اور مانا ہے. انہوں نے بہت سے مستشرقین کے حوالوں سے یہ بات لکھی ہے کہ وہ لوگ اس بات کو مانتے ہیں کہ یہ بات آئی اسلام کی طرف سے, اس سے پہلے کسی مفکر نے, کسی مصلح نے, کسی ریفارمر نے, کسی مجدد نے, اور کسی بڑے سے بڑے مذہب کے بانی نے, اس کی جانب سے یہ چیز دنیا کو نہیں دی گئی. جتنے مذاہب دنیا میں پیدا ہوتے ہیں, چاہے وہ زمینی ہیں یا جو آسمانی مذاہب رہ گئے تھے, وہ بڑی مؤثر شخصیات کا ایک پیغام ہوتا ہے جس کو لاکھوں کروڑوں لوگ مانتے ہیں. آخر ایک مذہب کے دنیا میں, ہندو مت کے ماننے والے کروڑوں لوگ دنیا میں ہیں, کروڑوں دنیا کے اندر بدھ مت کے لوگ ہیں, دنیا میں کروڑوں سکھ ہوں گے اور دوسرے مذاہب کے لوگ ہوں گے. تو آخر ان مذاہب کے بانیوں نے بھی کسی چیز کی طرف دعوت دی ہے نا, کسی چیز کی طرف بلایا ہے جس کی جانب لاکھوں کروڑوں لوگوں نے لبیک کہی ہے اور لوگ گئے ہیں ان کی جانب اور آج بھی اس مذہب سے وابستہ ہیں. تو جو چیز انہوں نے فرمایا کہ جو چیزیں اس میں گنی جائیں اور اس میں سے منتخب چنیدہ خاص خاص چیزیں لی جائیں, وہ کون سی ہوں گی؟ تو سب سے پہلی چیز جس کو دنیا نے اسلام کے ذریعے سے پھر سے پہچانا, یعنی آئی تو تھی دنیا میں, بھیجی تو گئی تھی, مگر اپنی خالص اور اصلی شکل کے اندر محفوظ نہیں تھی. اور اللہ تعالیٰ کا وہ اللہ کا جو بھی پیغام آتا تھا, جو بھی نبی آتا تھا, پیغمبر آتا تھا, اس کی دعوت کی بنیاد اور اساس اسی پر ہوتی تھی, مگر امتیں بہت جلدی اس کو فراموش کر دیا کرتی تھی اور بہت جلدی اس کا جو صاف اور شفاف چشمہ ہوتا تھا اس کے اندر اور افکار ڈال دیا کرتے تھے, اور خیالات ڈالتے تھے جس سے وہ میلا ہو جاتا تھا. وہ بنیادی اور اولین اور سب سے اہم ترین دعوت یا وہ تحفہ جو اسلام کی جانب سے انسانیت کو دیا گیا, وہ توحید کی دعوت تھی. توحید دیکھنے میں تو ایک لفظ ہے, کہنے میں ایک لفظ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت آپ کے ذہن, لیکن اللہ تعالیٰ کی وحدانیت, اس کی بزرگی اور یکتائی اور اس کی برتری پوری دنیا پر, اس کے ایک یہ زبان کے بول ہیں اور ایک اس کے نتیجے میں ایک کیفیت ہے جو انسان میں پیدا ہوتی ہے. جب وہ کیفیت پیدا ہوتی ہے انسان میں تو اس کو پتہ چلتا ہے, جس کو ہمارے اردو ادبا کہتے ہیں کہ نشہ توحید سے سرشار ہے, کہ توحید دل و دماغ کے اوپر ایک ایسی کیفیت پیدا کرتی ہے جو انسان کو ہزاروں لاکھوں غموں سے نکال دیتی ہے. اگر دنیا میں عقیدہ توحید نہ ہو اور لوگ دنیا کے میں ہونے والے مختلف واقعات کو, مختلف چیزوں کو اور چیزوں کی طرف سے ریلیٹ کریں, فلانی چیز اس وجہ سے ہوئی, فلانی چیز اس وجہ سے ہوئی, فلانا معاملہ اس وجہ سے ہو رہا ہے, دنیا انسان کے دل پر سینکڑوں معبودوں کا کھٹکا ہو اور ہزاروں واقعات کی لاکھوں وجوہات اس کے دل میں آتی رہیں, ہر نئی چیز سے اس کا دل جو ہے وہ لرزتا رہے, پتے کی طرح ہلتا رہے, ہر بات کے اوپر اس کو یہ خدشہ رہے کہ شاید یہ واقعہ یوں, یہ معاملہ اس سے, یہ معاملہ اس سے, اس سارے اضطراب سے, اس بے چینی سے, اس کشمکش سے اس کو عقیدہ توحید نے نکالا. توحید نے انسان کو نکالا کہ ساری چیزیں اس کی اور سارے امیدیں اس کی, ساری توقعات اس کی, دنیا میں ہونے والے سارے واقعات کی وجوہات, ان کے اسباب سارے مجتمع ہو جاتے ہیں ایک ہی ذات میں, جہاں جس کی طرف انسان کی نظر بن جاتی ہے. ایک توحید موحد انسان جو ہے اس کا بنیادی فکر جو ہوتی ہے اور اس کا جو بنیادی سوچ ہوتی ہے, کہ اس کی ساری امیدیں, اس کی ساری توقعات, اس کی ساری آرزوئیں, وہ ساری سمٹ کر اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں اور ہزاروں چیزوں سے وہ بیغم ہو جاتا ہے. ورنہ اگر آندھی بھی چلے تو انسان کا دل کھٹکے, اگر پتا بھی ہلے تو انسان کا دل کھٹکے, اگر کوئی سیلاب آئے, کوئی زلزلہ آئے, کوئی انفرادی مصیبت, کوئی اجتماعی مصیبت, کوئی اور واقعہ, سورج گرہن, چاند گرہن, یہ ہوا وہ ہوا, تو کیا انسانیت اس سے پہلے کیا کرتی تھی ایسے موقعوں پر, اور کیسی کیسی چیزوں کو اس نے اپنا معبود بنایا ہوا تھا. خود انسان کی اپنی ترقی کو دیکھیں, کہاں سے کہاں تک گیا, خود چاند تک پہنچ گیا, ستاروں کو اس نے کا سفر کر لیا, مگر سجدہ کرنے کے لیے حقیر حقیر چیزوں کو اس نے اپنے سامنے رکھا ہوا. جس اپنی عقل کی اڑان دیکھے کہاں تک گئی ہے, اور لیکن جب معبود بنانے کا وقت آیا تو اس نے پتھروں کو بھی معبود بنایا ہے, اس نے کیڑے اور مکوڑوں کو بھی معبود بنایا. کون سی چیز دنیا میں ایسی ہے آپ بتائیں, کون سی چیز ایسی ہے اللہ کی اس کائنات میں جس کی عبادت نہ کی گئی؟ ہر چیز کو, درختوں کو, سورج کو, ہر چاہے وہ بڑے مظاہر تھے چاہے وہ چھوٹے مظاہر تھے, اس میں پھنسی ہوئی پوری کی پوری انسانیت تھی اس ماحول کے اندر. اور اس کو تسلی تو مل نہیں رہی تھی,
یہ تو تھا نہیں کہ اس معبود پر قناعت ہو جاتی, وہاں سے اس کا معاملہ آسان ہو جاتا, وہ تو معاملہ تھا نہیں. اس لیے یہ معاملہ بدل رہا ہوتا تھا, کبھی ادھر کبھی ادھر, لا الہ الا ولا الہ الا, قرآن کہتا ہے کبھی اس طرف کبھی اس طرف, مذبذبین بین ذالک. ایک عجیب انسان پریشانی کے اندر تھا. ایسے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایسا واضح اور صاف عقیدہ توحید لا کر بیان کیا انسانوں کے سامنے کہ جس نے اس کو دیکھا اور جس نے اس کو مانا, اس کا دل اسی وقت تسلی پا گیا کہ ہاں واقعی میری حق تک رسائی ہو گئی ہے, مجھے اصل میری اپنی جگہ مل گئی ہے. اور اس عقیدے میں, اس تصور میں اتنی جان تھی کہ مستشرقین نے تسلیم کیا ہے کہ باقی مذاہب میں بھی عقیدہ توحید اسلام کی وجہ سے اس کی آمیزش آئی ہے. باقی مذاہب میں بھی آپ کو سکھوں کے یہاں پتہ ہوگا کہ سکھوں کا جو ہندوؤں کے ساتھ اختلاف ہوا, اس کے اندر بنیادی وجہ سکھ مت جو ہے وہ ہندو مذہب سے ہی نکلی ہوئی ایک اس کی وہ ہے, اس میں توحید کی کا مسئلہ تھا. گرو نانک جو ہیں, جو سکھوں کے بانی ہیں جو اس مذہب کے, ان کے بارے میں روایات تو بہت تاریخی روایات بڑی عجیب و غریب اور بڑی مسترب ہیں, لیکن ان کے بارے میں یہ آتا ہے کہ انہوں نے مسلمان صوفیاء کے ساتھ وقت گزارا تھا, اور جب صوفیاء کے ہاں توحید کا سب سے اونچا مقام ہوتا ہے, ایک صوفی جو ہوتا ہے جو حقیقی صوفی صحیح معنوں میں ہو, دیکھیں وہ اللہ تعالیٰ ایک ہے, اللہ کا تصور اور اس کی عظمت اور اس کی معرفت, جتنی اس کی پہچان جیسی ہوگی ویسے ہی کیفیت انسان پہ مرتب ہوگی. دیکھیں ایک چھوٹا بچہ, اس مجلس میں ایک بچہ بیٹھا ہوا ہے, اس بچے کے سامنے دنیاوی اعتبار سے ایک بہت بڑے سے بڑے آدمی کو آپ سامنے لے کر آئیں, یا اس کے سامنے آپ ایک عام مزدور کو لے کر آئیں, اس کے دل پر کوئی زیادہ فرق نہیں پڑے گا. یہ نہیں جانتا کہ یہ صدر ہے اور یہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے اور یہ مزدور ہے اور یہ کلرک ہے اور یہ فلانا ہے, اس کے نزدیک وہ انسان ہے. اس چھوٹے بچے کے نزدیک اس کے اوپر چونکہ اس کو پہچان نہیں ہے پورے طور پر, اس لیے اس کے دل پر اس کا پورا اثر بھی نہیں ہے. ایسے ہی انسانوں کا معاملہ ہوتا ہے. کچھ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو یہ اتنا تو اللہ کو کا جانا ہے اور اللہ کی ذات پر ایمان لائے, کچھ لوگوں کو اللہ کی حقیقی قوت کا, اس کی ذات کا, اس کی صفات کا پورا علم ہو جاتا ہے, پتہ چل جاتا ہے ان کو, اسی لیے ان کو عارف باللہ کہتے ہیں. کہ ان کی معرفت کس چیز کی معرفت, اللہ تو کو تو ہم سب کسی نہ کسی درجے میں جانتے ہیں اور سب مانتے ہیں, سارے اللہ تعالیٰ کو ایک مانتے ہیں اس کی ذات, لیکن جب اس کی پوری معرفت جب انسان کو ہوتی ہے, اس کی توحید کی نوعیت اور قسم کی ہوتی ہے. وہ پہچان کر جو توحید ہوتی ہے, جس طرح ایک آدمی کسی انسان کو جب جان جاتا ہے, اس کے اختیارات جان جاتا ہے, اس کے مراتب جان جاتا ہے, اس کے درجے جان جاتا ہے, اس کی قوت اور اس کی طاقت جان جاتا ہے, اس کے ساتھ انسان کا رویہ بدل جاتا ہے. ایک عام آدمی آپ کو سڑک پر ملتا ہے اور آپ کے ساتھ اس کا کوئی معاملہ ہوتا ہے, تو آپ اس کو ایک عام بندہ سمجھ رہے ہوتے ہیں, وہ درمیان میں اپنے تعارف کا پتہ پھینکتا ہے کہ میں فلانا ہوں, یا اپنا کارڈ نکالتا ہے, اس کا خیال اس کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھے پہچانا نہیں ہے, جب مجھے پہچانے گا تو فوراً معاملہ بدل جائے گا. تو یہ جس طرح یہ انسانوں کے معاملے میں ہوتا ہے, ایسے اللہ تعالیٰ کے معاملے میں بھی ہوتا ہے. تو وہ لوگ جو اللہ کو پہچانے ہیں علم اور معرفت کی بنیاد پر, ان کی توحید اتنی خالص ہوتی ہے, ان کے دلوں پر ایک ایسا عجیب و غریب اطمینان ہوتا ہے ہر وقت, اور چاہے حالات جیسے بھی ہوں, جتنے بھی پریشان کن ہوں, وہ اتنے مطمئن ہوتے ہیں کہ ان کو یہ سارا, ان کو یہ سب پتہ ہوتا ہے کہ کس کے کہاں ہے سارا نظام, کہاں پر کدھر سے چل رہا ہے اور کس طرح ہو رہا ہے سارا کچھ, اور ٹھیک کیسے ہوگا اور بگڑا ہوا کیوں ہے, وہ ساری بات ان کو پتہ ہوتی ہے. ان کا معاملہ پھر عام انسانوں کی طرح نہیں ہوتا, جو کہ ہونے والے مختلف واقعات کو مختلف جگہوں سے ریلیٹ کرتے رہتے ہیں. ان کا خیال ہے یہ بات اس وجہ سے ہوئی ہے, یہ معاملہ اس وجہ سے ہوا ہے, یہ معاملہ اس وجہ سے ہوا ہے. اسی لیے ایک بہت بڑے صوفی بزرگ کا قول ہے کہ اگر ہم جس اطمینان اور جس چین اور جس سکون میں ہوتے ہیں, اگر بادشاہوں کو, اس زمانے کی جیسے جابر بادشاہ ہوا کرتے تھے, کہ اگر بادشاہوں کو پتہ چل جائے تو وہ تلواریں لے کر ہمارے اوپر حملہ آور ہو جائیں گے, یہ چیز بھی ان سے چھیننی چاہیے, یہ کتنے سکون میں اگر انہیں ہماری کیفیات کا پتہ چل جائے. تو یہ جو اطمینان انسانیت کو ملا ہے, یہ جو انسانیت مختلف جگہوں پر منہ مارنے سے بچی ہے اور اس کو ایک اپنے خالق و مالک کی پہچان ہوئی ہے, یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا پہلا تحفہ ہے. عیسائیت حفاظت نہیں کر سکی, یہودیت حفاظت نہیں کر سکی اس توحید کی, چند سو سال, ایک سو سال بھی حفاظت نہیں کر سکے. نبیوں کے جانے کی دیر تھی, انبیاء دنیا سے تشریف لے کر گئے, انہوں نے عقیدہ توحید کے اندر ملاوٹ کر دی, کسی نے کسی کو شریک کیا, کسی نے کسی کو شریک کیا, کسی نے ایسا گھن چکر بنایا کہ آج تک انسانیت اس سے باہر نہیں نکل سکی, کہ ایک اور تین اور تین اور ایک, یہ کیا سارا سلسلہ ہے, اس کا جواب خود ان کے پاس بھی اس پر نہیں. دوسری چیز جو عقیدہ توحید کے بعد جس کی بڑی اہمیت ہے اور انسانیت نے اس سے پہلے کبھی یہ منظر نہیں دیکھے, وہ انسانی وحدت اور مساوات کا سبق ہے یا اس کا عطیہ. اسلام کے آنے سے پہلے کوئی زمینی اور آسمانی مذہب ایسا نہیں تھا جو تمام انسانوں کو برابر قرار دیتا ہو,
نہ آسمانی مذاہب میں یہ چیز موجود تھی نہ زمینی مذاہب میں یہ چیز موجود تھی. یہ جس خطے میں ہم ہیں, یہ ہندوستان جو کہلاتا ہے, یہاں پر یہاں کی ذات پات کا نظام تو آپ کو اچھی طرح پتہ کہ یہ چار درجات ہیں انسانوں کے, اور ایک درجے والا جو اس گھر برہمن ہے, یہ کیا کہتے تھے اور ان کو, ایک سب سے نیچے شودر تھے, اس سے اوپر جو تھے کتری تھے, اس سے اوپر ویش تھے شاید, اور اس سے اوپر برہمن, سب سے اوپر برہمن ہے. اب یہ پیدائش کی پیدائشی تقسیم ہے, اس تقسیم کو کوئی نہیں مٹا سکتا. اس کا سایہ بھی اس پر پڑ جائے تو یہ اس کی گردن اتار دینی چاہیے, اس نے اس کے برتنوں کو ہاتھ لگا دیا, اس کے ہاتھ توڑ دینے چاہیے, اور جو ظالمانہ نظام تھا. اچھا, یہودیوں کے ہاں تو پیغمبروں کا مذہب تھا, یہ تو سینکڑوں ہزاروں انبیاء بنی اسرائیل میں گزرے ہیں, مگر ان کے ہاں بھی ایک تصور موجود. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو بنی اسرائیل کے لیے تسلیم کرنے میں سب سے بڑا عار یہ تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم بنو اسحاق ہیں اور ہمارے ہاں نبوت چلی ہے درجہ یعنی سلسلہ بہ سلسلہ اور پے در پے, اور اب ہم بنو اسماعیل کے لیے اس فخر اور اس شرف کو کیسے مان لیں کہ اب ہم کہیں کہ نبوت ادھر چلی گئی, بنو اسحاق کے ہاں سلسلہ ختم ہو گیا اور اب نبوت بنو اسماعیل کے ہاں چلی گئی, ان کی طرف منتقل ہو گئی. اور نحن ابناء اللہ و احباؤ کہا کرتے تھے, کہا کرتے ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور ہم اللہ کے محبوب ہیں, ہم بنی اسرائیل جو ہیں. نحنو سے مراد یہ نہیں کہ ساری انسانیت, ہم بنی اسرائیل جو ہیں, ہم لوگ جو نبیوں کی اولاد ہیں, ہم اللہ کے بیٹے ہیں اور ہم اللہ کے محبوب ہیں, اور ہم ایک اور بالکل انسانیوں کے اندر انسانوں میں خاص قسم ہے ہماری جو اللہ تعالیٰ نے طے کر دی ہے. باقی انسانیت چاہے اپنے اندر جتنے بھی کمالات پیدا کر لے, چاہے اپنے اندر جتنے بھی فضائل اوصاف پیدا کر لے, چونکہ وہ جنم کے اعتبار سے بنی اسرائیل یہ ہمارے جیسے نہیں ہے تو وہ ویسے نہیں ہو سکتے. اس ماحول میں جہاں پر انسان جنم کے اعتبار سے جہنمی اور جنم کے اعتبار سے جنتی قرار دیا جاتا تھا, وہاں پر اسلام آیا اور کہا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, کہ یہاں تمہاری قیمت لگے گی تمہارے اعمال کے بقدر, قطع نظر اس سے کہ تم کہاں پیدا ہوئے ہو, تم کس گھر میں پیدا ہوئے ہو, تم کس نسل سے تمہارا تعلق ہے, کس نسب سے تمہارا تعلق ہے, کس خاندان سے تمہارا تعلق ہے, کس رنگ سے تمہارا تعلق ہے, کس نسل اور کس خطے سے تمہارا تعلق ہے, کیسی غربت اور کیسی عمارت سے تمہارا تعلق ہے. اسلام نے کہا یہ میرا مسئلہ نہیں, اللہ کے ہاں قیمت اس پر نہیں ہے, اللہ کے ہاں قیمت تمہارے اپنے اختیاری اعمال پر ہے, وہ اعمال جس کا اختیار تم کو دیا گیا ہے, تم ان اعمال کو کیسے کرو گے, کیسے برتو گے, اس کے مطابق اللہ کے ہاں تمہاری قیمت لگے گی. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قسم کی وحدتوں کا پیغام دیا, ایک تو یہ کہ اللہ کی وحدت کہ سارے انسان اس کے اوپر اکٹھے ہو جائیں, جس کو آپ وحدت رب کہہ سکتے ہیں کہ وحدت رب کے رب ایک ہے, وہ تو توحید سے آئی, اور پھر ایک دوسری وحدت بتائی جو وحدت اب کی وحدت ہے کہ باپ بھی ایک ہے, تم سب کا ایک باپ ہے جتنے لوگ بھی ہو, آدم علیہ السلام کی اولاد اور ایک والد سے پیدا ہوئے ہو. تو جب یہ پیغام اس آپ سوچئے اس معاشرے میں گیا جہاں پر اتنی تقسیم ہے, جہاں اس کو سمجھنے کے لیے پہلے اس ظلم و ستم کو سمجھنا ضروری ہے جو ذات پات کی بنیاد پر ہو رہا تھا, جس کی وجہ سے ایک انسان چاہے جتنی صلاحیتیں لے کر اور جتنے کمالات لے کر اور جتنی محنت کر وہ کر رہا ہو, مگر اگر وہ پیدا ایک شودر گھرانے میں ہو گیا تو وہ شودر ہے, اور اس کا سایہ بھی برہمن پر نہیں پڑنا چاہیے. اس ماحول کے اندر جب یہ آواز پہنچی ہوگی کہ تم سب ایک باپ کی اولاد ہو اور تم میں سے کسی کو کسی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے, تم میں سے کوئی کسی سے افضل نہیں ہے, تم سارے اللہ کی نگاہوں میں ایک جیسے ہو, تمہاری قیمت اللہ کے ہاں جو لگے گی وہ تمہارے اعمال پر لگے گی, تمہاری قیمت جو لگے گی وہ تمہارے کیے ہوئے کاموں کے اوپر ہوگی, اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ تمہارے لے. کتنا بڑا عطیہ تھا انسانیت کے نام پر, اور ان لوگوں نے جو اس چکی میں پس رہے ہوں گے ذات پات کے نظام میں, جو انسانیت کی تقدیس کے عجیب و غریب, دیکھیے پادری بھی انسان ہوتا ہے اور عام آدمی بھی انسان ہوتا ہے, کہتے ہیں نہیں یہ عام انسان جو ہے یہ جا کر پادری کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کرے گا اور پھر پادری اسے گناہوں کو معاف کرے گا. ہیں جی, اب انسانوں میں کچھ ایک گروہ کو مقدس قرار دے دیا جاتا, اسی کو پاپائیت کہتے ہیں, کہ جہاں پر کچھ انسان ایسے ہیں جو مقدس ہیں. اب یہ مقدس انسان, آپ کو اس وقت بھی بعض مذاہب کا پتہ ہوگا کہ جہاں پر ان کا امام جو ہے وہ مقدس ہے, کسی بھی گناہ سے وہ آلودہ نہیں ہوتا, کسی بھی گناہ سے امام آلودہ نہیں ہوتا, اس لیے کہ وہ امام ہے, اس پر کوئی گناہ اثر نہیں کرتا, اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا. اور جو عام آدمی ہے وہ پیدائشی گناہ گار ہے,
وہ چاہے گناہ نہ بھی کرے تو گناہگار ہے, اور اپنے ناکردہ گناہوں کی بھی معافی کے لیے وہ ان بڑے گناہگاروں کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنے ناکردہ گناہوں کی معافیاں مانگے گا. اور یہ جو پیدائشی سالے ہیں جو ہمیں کبھی گناہگار نہیں ہوتے, یہ ان لوگوں کو جو جس نے چاہے گناہ نہ بھی کیا ان کو یہ معاف کرے گا. تو یہ لوگ ان گورکھ دھندوں میں انسانیت تھی, اور وہاں پر یہ پیغام لایا گیا کہ کسی انسان پر کوئی فضیلت حاصل نہیں, اللہ کے دربار میں سارے برابر ہیں. اللہ تعالیٰ تمہارے شکلوں کو نہیں دیکھتا, اللہ تعالیٰ تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا, اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے, تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا, تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے. تیسری جو, ایک تو انسانوں کی مساوات ہے, برابری ہے کہ سب انسان برابر ہیں, جتنے لوگ بیٹھے ہیں. اے بنی آدم, قرآن نے جا بجا خطاب کیا نا, یا ایھا الناس سے بھی کیا, یا بنی آدم سے بھی کیا, کہ آدم کی اولاد, تاکہ وہ اگلے مرلوں کی جو تقسیم ہے بنو اسحاق کی اور بنو اسماعیل کی, وہ بھی کسی کے ذہن میں نہ آئے. آدم علیہ السلام ایک باپ کی اولاد, اگر یہ تصور انسانوں کے ذہن میں راسخ ہو تو آپ بتائیے کہ کیا اس تصور, جب یہ آدم کی اولاد ہونے کا اور پھر آگے چل کر حضور کی امت ہونے کا یہ تصور مستحضر ہو, کیا اس کے بعد کوئی اور شناخت رہ جائے گی انسانوں کے درمیان, کوئی اور وجہ فخر رہ جائے گا انسانوں میں کہ تفاخر اس کی بنیاد پر ہو, فخر اس کی بنیاد پر ہو, تعارف اس کی بنیاد پر, تفاخر والا تعارف اس کی بنیاد پر ہو. تیسری چیز جو اسلام نے آ کر انسانیت کو دی, اور انسانیت اس سے پہلے اس سے واقف نہیں تھی, وہ انسان کی شرافت اور اس کی عظمت ہے کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, اللہ نے فرمایا کہ میرے نزدیک سب سے معزز, سب سے مکرم, جس کا مال, جس کی جان, جس کی عزت, جس کی آبرو سب سے زیادہ محترم ہے, وہ انسان ہے. اس سے پہلے ایسا نہیں تھا ہمارے اس پڑوس میں اور ہمارے اس خطے کے اندر بھی. آپ بالکل صحیح بتائیے اگر آپ کو اس کا علم ہوگا کہ انسان کا تقدس زیادہ تھا اس خطے میں یا گائے کا تقدس زیادہ تھا, اور گائے کے جھگڑوں کی بنیاد پر انسانوں کو قتل کیا جاتا یا نہیں کیا جاتا؟ گائے کی توہین پر انسان قتل ہوتے, توہین گائے کی ہوئی ہے اور قتل انسان ہو رہا ہے. تو جانوروں کی عزت, جھوٹے معبودوں کی عزت, پتھروں سے بنائے ہوئے کی مورتیوں کی عزت, مٹی سے بنائے ہوئے بتوں کی عزت اور حرمت انسانوں نے انسانوں سے کہیں زیادہ سمجھی ہوئی تھی اور بنائی ہوئی تھی, اس کے پیمانے بنائے ہوئے تھے کہ یہ معزز ہیں, اس کی بنیاد پر لڑائیاں ہوتی تھیں, اور ایسی ایسی لڑائیاں ہوئی ہیں اس کی بنیاد پر کہ پھر صرف اس پر نہیں, بلکہ چونکہ انسان ایک تو باہر کی چیزوں کی ہے کہ عظمت اور اس کی انسان کے دل میں ایک تقدس تھا, خود اپنے مزاج اور اپنی افتاد طبعہ کے مسائل تھے, اپنی انا اتنی انسانوں کو محبوب ہو گئی تھی. یہ جو عربوں کی جنگیں تھیں جس کے بارے میں آپ نے پڑھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے, یہ جو لمبی لمبی 40-40 سال اور 200-200 سال اور 100 سال جنگیں چلتی تھیں, یہ جنگیں کس بنیاد پر ہوتی تھی؟ یہ فقط انا کی بنیاد کی جنگیں تھیں. ایک بہت بڑی مشہور جنگ ہے جو 44 سال رہی ہے, عرب تاریخ میں اس کا بڑا ذکر آتا ہے. اس جنگ جو 44 سال رہی ہے, اس جنگ کی بنیاد فقط یہ بتائی جاتی ہے کہ کسی آدمی کے تیر سے کسی دوسری آدمی کی اونٹنی کا تھن زخمی ہو گیا تھا, تو دودھ جو تھا اس میں دودھ اور خون کی آمیزش ہو گئی. اس بنیاد پر جو جنگ چھڑی تو اس سے خدا جانے کتنے ہزار لوگ اس کی نظر ہوئے. ایک اونٹنی کے زخم کی قیمت جو ادا کی گئی وہ ہزاروں جانیں دے کر کی گئی, ہزاروں جانیں. ایسے ہی وہ حالی کی جو مشہور نظم ہے کہ کسی نے گھوڑا کسی سے آگے بڑھا دیا, کسی نے پانی کسی کو پہلے پلا دیا, اس کی بنیاد پر جنگیں چلتی تھیں, وہ سینکڑوں سال چلتی تھی. اسلام نے آ کر لوگوں کو یہ بتایا کہ یہ ساری چیزیں کسی درجے میں نہیں ہیں انسان کی اپنے حرمت اور قدر کے مقابلے میں. انسان اتنا محترم ہے اور اتنا معزز ہے. آج پھر ہم سے یہ پیغامات بھول گئے, اس لیے آپ انسانیت کی بے توقیری کے مناظر اپنی سڑکوں پر دیکھ رہے ہیں کہ جا بجائے جو کشت و خون ہماری سڑکوں پر ہے, اور انسان کا قتل اتنا آسان اور اتنا ارزاں ہو گیا. اسلام کا یہ پیغام ہم سے بھول گیا کہ اسلام نے انسان کو, انسانی شرافت کو, انسانی عظمت کو کیا قدر دی اور کس مقام پر رکھا. اس کے مقابلے میں عہدے, اس کے مقابلے میں منصب, اس کے مقابلے میں انانیت کتنی ہیچ ہے. عہدے اور منصب سے یاد آیا کہ یہ تاریخ کی یہ مثالیں بھی شاید ہی کوئی اور مذہب پیش کر سکے. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے, تو ایک مصری آیا, قبطی آیا, مصر کا تھا. مصر کے گورنر آپ کو پتا ہوگا کہ سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے.
ابن جوزی نے اس کو لکھا ہے, سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت انہوں نے لکھی ہے, سیرت عمر کے نام سے اس میں اس واقعے کو لکھا. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے تو وہ قبطی اور مصری آیا اور اس نے کہا کہ حضرت عمر کے دربار میں فریاد کی. اس نے کہا کہ ہمارے جو گورنر صاحب ہیں سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ, انہوں نے ایک گھڑ دوڑ کا مقابلہ رکھا کہ گھوڑے عربوں کے ہاں چونکہ جہاد کی تیاری کے لیے گھوڑوں کو تیار رکھا جاتا تھا, ان کو اچھے طریقے سے رکھا جاتا تھا, مسلمانوں میں اور زمانے میں بہت اس کا رواج تھا, عربوں کا تو گھوڑوں کے ساتھ تعلق گھوڑے سے اور تلوار سے معلوم ہی ہے. تو انہوں نے کہا کہ جب گھڑ دوڑ میں میرا گھوڑا بہت تیزی سے آگے نکل گیا اور سب سے آگے نکل گیا, تو حضرت عمر بن العاص کے بیٹے تھے محمد کا, انہوں نے شور مچا دیا کہ یہ میرا گھوڑا ہے. تو کہتے ہیں میں قریب گیا, میں نے پہچان لیا کہ میرا گھوڑا ہے. میں کہا نہیں یہ میرا گھوڑا ہے, سب لوگوں کو پتا ہے کہ یہ میرا گھوڑا ہے. کہتے ہیں انہوں نے ان کے ہاتھ میں کوڑا تھا, انہوں نے پے در پے کوڑے میری کمر پر مارے اور کہا کہ کیا تم مجھے نہیں جانتے, انا ابن الاکرمین, میں شریف زادہ ہوں. یہ دوسرے الفاظ میں شاید وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ میں گورنر کا بیٹا ہوں, تو اگر میں نے تمہارے گھوڑے پر مطالبہ کر دیا تو تمہیں آرام سے مان لینا چاہیے کہ میرا ہی گھوڑا ہے. تو وہ اٹھ کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے. حضرت عمر نے کہا کہ بیٹھو, خط لکھا عمر بن عاص کو کہ فوراً اپنے بیٹے کو لے کر پہنچو میرے پاس. تو کہتے ہیں وہ حضرت عمر نے حضرت عمر بن عاص کے پاس خط آیا, اپنے بیٹے محمد کو بلایا, کہا تم نے کوئی جرم کیا؟ کہا کہ نہیں. کہا یہ عمر کا خط, خط سے پچ سمجھ گئے ہوں گے کہ حضرت عمر کے خط کا اس کا مطلب کیا ہے. تو کہا تم نے کوئی جرم کیا؟ کہا نہیں میں نے تو کوئی جرم نہیں کیا. کہا چلو. حضرت انس کہتے ہیں بیٹھے ہوئے تھے عمر بن العاص آ گئے, حضرت عمر کو لوگوں نے کہا کہ عمر بن العاص آ رہے ہیں. حضرت عمر نے پوچھا بیٹا بھی ساتھ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا؟ کہا کہ آ رہا ہے. جب یہ دونوں پہنچے تو حضرت عمر نے کوڑا دیا مصری قبطی کے ہاتھ میں اور کہا کہ ذرا شریف زادے کی خبر لو. یہ جو ابن الاکرمین جس نے کہا تھا نا اپنے آپ کو کہ میں شریف زادہ ہوں اور میں گورنر زادہ ہوں, کہا ذرا اس کی خبر لو اس کوڑے سے. تو مصری بھی بالکل تپا بیٹھا تھا, کہتے اسے بھی کوڑا اٹھایا اور بے دریغ اسی کمر پر جس طرح اس کو مارا تھا خوب اس نے بھی اپنا بدلہ پورا لیا. جب بدلہ پورا لیا حضرت عمر نے عجیب بات فرمائی, کہا کہ اب ذرا کوڑا عمر بن العاص کے اوپر بھی پھیرو. اسی کے برتے پر کہا نا بیٹے نے, اسی کے برتے پر بیٹے نے کہا کہ میں شریف زادہ ہوں, تو ذرا کوڑے سے کوڑا اس کے سر پر بھی پھیرو. تو مصری نے کہا کہ جی میں نے جس سے بدلہ لینا تھا میں نے لے لیا, جس نے مجھے مارا تھا میں نے اس کو مار لیا, عمر بن العاص پر کوڑا نہیں اٹھایا اس نے. حضرت عمر نے فرمایا کہ خدا کی قسم اگر تو اس سے کوڑے سے اس کی خبر لیتا نا تو میں نہ چھوڑاتا, میں بیچ میں نہ پڑتا جب تک تو خود نہ چھوڑتا اس کو, میں بیچ میں نہ پڑتا. اور پھر حضرت عمر کی طرف متوجہ ہوئے, کہا کہ عمر جن لوگوں کو ان کی ماؤں نے آزاد جنا ہے تم نے ان کو کب سے غلام بنانا شروع کیا؟ یہ مشہور تاریخی جملہ جو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے وہ اس موقع کا, کہ جن کو ماؤں نے آزاد جنا ہے تم نے ان کو کب سے غلام بنانا شروع کیا کہ تمہارا بیٹا اس سے ادھک. کیا انسانیت کی تاریخ ایسے واقعات کی نظیر پیش کر سکتی؟ یہ مصری اور یہ قبطی خدا جانے کون تھا, عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول اور فاتح مصر. انسان آج پورا کا پورا مصر جو اسلام کا حلقہ بگوش ہے, یہ قیامت کی صبح تک اس کی گردن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے احسان کی وجہ سے جھکی رہے گی کہ انہوں نے اسلام کا پیغام اور اسلام کی فتح کو یہاں تک پہنچایا. مگر اس فاتح مصر اور اسلام کی تاریخ کے اتنے عظیم الشان جرنیل کے بیٹے کا یہ معاملہ آج بھی تاریخ کے صفحات پر اسلام کے ان عطیات کی ایک فہرست میں سے ایک اضافہ ہے کہ جب اسلام زندگیوں میں گھر کر لیتا ہے اور جب اسلامی نظام آ جاتا ہے تو پھر یہ مناظر انسانیت کو دیکھنے کے لیے ملتے ہیں, پھر دنیا ان چیزوں کو دیکھتی. تو انسان کی شرافت اور عظمت کہ انسان کتنا مکرم ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہے, چاہے وہ دنیاوی اعتبار سے چاہے وہ مادی اعتبار سے کتنا چھوٹا آدمی کیوں نہ سمجھا جاتا ہو, کتنے ہی چھوٹے پیشے سے کیوں نہ وابستہ ہو, کہ اس سے زیادہ چھوٹا پیشہ, اس سے زیادہ غربت, اس سے زیادہ مفلوق الحالی متصور نہ ہو, مگر انسان ہونے میں وہ خلیفۃ المسلمین کے برابر میں برابر کھڑا ہے. وہ ویسے ہی انسان ہے جیسا کہ مسلمانوں کا حکمران انسان. یہ انسانیت کا شرف, انسانیت کی یہ عظمت, انسانیت کو یہ شرافت اسلام کے علاوہ کسی مذہب نے نہیں دی. یہ چوتھا دیا. پانچویں چیز جو اسلام نے آ کر دی, اور اس سے پہلے کی اگر تاریخ دیکھی جائے مذاہب کی تو پھر ہی اس کی عظمت سمجھ میں آتی ہے, وہ عورت کی حیثیت عرفی کی بحالی, عورت کے مقام اور مرتبے کی بحالی ہے. ہمیں میں سیاسیات کا طالب علم, پولیٹیکل سائنس کا, ہمیں اسلام سے پہلے کے فلسفوں میں
ارسطو نے اور افلاطون نے اور ان لوگوں نے عورت کے بارے میں ان کی رائے کیا ہے؟ خود عیسائیت کی رائے کیا ہے؟ ہندو مت کی رائے کیا تھی؟ بدھ مت میں عورت کے بارے میں آرا کیا پائی جاتی تھی؟ جو مذاہب اسلام سے پہلے دنیا میں موجود تھے، یہ ایک بڑا دلچسپ کام ہے کہ اس کو تلاش کیا جائے کہ آج حقوق نسواں کے نام سے جو لوگ دنیا بھر میں چیخ اور چلا رہے ہیں، یہ بتائیں کہ اس صنف کے ساتھ انسانیت کی صدیوں تک ان کے مذاہب نے کیا کیا. یہاں تک کہ مسیحی مفکرین کی یہ بحثیں موجود ہیں عیسائی مفکرین کی، جس میں انہوں نے علمی کتابوں میں یہ بحث کی ہے کہ عورت انسان بھی ہے یا نہیں ہے، اور عورت کے اندر یہ کوئی زی روح ہے یا یہ بغیر روح کے ایک جسد ہے، اور اس کی جو روح ہے یہ روح آخرت میں نجات پانے والی روح ہے یا نہیں ہے. اور فیصلہ یہ کیا ہے کہ عورت کی روح جو ہے یہ آخرت میں نجات پانے والی روح ہے ہی نہیں، چاہے جو مرضی کر لے، یعنی عورت کا جنت میں داخلہ بند ہے اور یہ آخرت میں نجات نہیں پائے گی کیونکہ اس کی قسم ہی وہ نہیں ہے جس کے ساتھ آخرت میں حساب کتاب ہوتا ہے. دوسرے الفاظ میں بالکل عورتوں کا معاملہ جانوروں کے ساتھ انہوں نے ایک کیا، کہ جس طرح جانوروں کا حساب کتاب نہیں ہوگا ان کا بھی حساب کتاب نہیں ہوگا. یہ آج کے حقوق نسواں کے لوگوں کو یہ پوری تاریخ پڑھانی چاہیے عورت کے ساتھ جو ان کا معاملہ ہے. یہ تو اسلام جب آیا اور اس نے آنے کے بعد جہاں جہاں ضرورت اور جہاں جہاں پر دیکھا کہ جہاں ترغیب دی گئی، جہاں پر ابھارا گیا، جہاں پر کسی چیز پر لایا گیا، تو وہاں من ذکر ومن یعمل من الصالحات من ذکر او انثى وهو مؤمن، جو بھی نیک عمل کرے گا، من ذکر او انثى، اللہ کہتا ہے چاہے وہ عورت ہوگی چاہے مرد ہوگا، نیک عمل کرے گا، وهو مؤمن فاولئک يدخلون الجنہ، وہ جنت کے اندر جائیں گے. انسانوں کو بتایا گیا کہ اگر تم اچھی زندگی اختیار کرو گے، اگر تم اللہ کے احکامات پر عمل کرو گے، تو تمہیں حیات طیبہ ملے گی، جو سب سے قیمتی چیز ہے، کہ دنیا میں بھی ایک قیمتی زندگی ہوتی ہے حیات طیبہ، اور آخرت کی اور اس کے پہلے کے مراحل کے اندر کامیاب ترین باسعادت زندگی ہوتی ہے. اس کی آیت میں بھی عورتوں کو شامل کیا گیا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاۃ طیبہ، کہ جب حیات طیبہ کی بشارت دی جا رہی ہے تو وہاں پر بھی ذکر کرنے میں خواتین مستورات کا ذکر ساتھ کیا گیا کہ چاہے وہ عورت ہو. وہ مشہور آیت ہے ان المؤمنین والمؤمنات، ان المسلم والمسلمین والمسلمات، والقانتین والقانتات، اس میں سب ہر جگہ جہاں مردوں کا ذکر ہوگا وہاں اس کے ساتھ عورتوں کا ذکر ساتھ جوڑا گیا ہے، کہ مسلمان مرد مسلمان عورتیں، مومن مرد مومن عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد روزہ رکھنے والی عورتیں، اور صبر کرنے والے مرد صبر کرنے والی عورتیں، سب کو ساتھ ملا کر آخر میں ان سب کو بشارتیں سنائی گئی. تو یہ جو عورتوں کو، مستورات کو، خواتین کو پورا حصہ دینا، ان کو وہی شرف عطا کرنا، پھر جو ماں کے حقوق اور بہن کے حقوق اور بیٹی کے فضائل اور یہ ساری چیزیں جو پوری اسلامی تعلیمات ایک حصہ ہیں، اس کا کمپیریزن کیا جائے دنیا کے دیگر مذاہب کے ساتھ، اور پھر تاریخ کیا رہی ہے اسلام آنے سے پہلے، اسلام کی آمد سے پہلے، کیا تاریخ کسی بہت بڑی مفکرہ میں خواتین کا حصہ کیا تھا، علم میں، عمل میں، کاموں میں، شعر و ادب میں، کسی اور چیزوں میں؟ اسلام کے آنے سے پہلے کی تاریخ میں اٹھا کر دیکھا جائے کہ خواتین کس حد تک اس میں دخیل تھی، اور اسلام کے بعد جب علم کا چرچا ہوا اور علم کے احکامات مرد اور عورت دونوں کی جانب متوجہ ہوئے، پھر دنیا نے دیکھا کہ کیسی کیسی خواتین اسلام میں، کون سا شعبہ ایسا ہوگا جس میں جو عورتوں کے کرنے کے کام ہوں، اور علم کا ہو، فضل کا ہو، جہاد کا ہو، کہ اس میں خواتین نے شرکت نہ کی، صرف شرکت نہیں بلکہ اس میں بلندیوں کے وہ سارے مقامات نہ حاصل کیے ہوں جہاں تک پہنچا جا سکتا ہے. ابن عساکر ایک بہت مشہور محدث ہیں اور بہت مشہور مورخ بھی ہیں، ان کی تاریخ بھی ہے تاریخ دمشق کے نام سے 70 جلدوں میں. انہوں نے لکھا ہے کہ میں نے جن خواتین محدثات سے علم حاصل کیا ہے ان کی تعداد 70 سے زیادہ ہے. 70 سے زیادہ. ہمارے اس کراچی کے بہت مشہور عالم دین تھے حضرت مولانا سید یوسف بنوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اور بنوری ٹاؤن کا بہت مشہور مدرسہ ہے، ان کے بانی ہیں، میں نے وہیں پر پڑھا. تو ان کی جو سند حدیث ہے، اس سند حدیث میں جو سب سے مختصر سند ہے ان کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک حدیث کی سند، وہ ایک خاتون محدثہ تھی، ان کے شاہ عبد الغنی رحمۃ اللہ علیہ کی صاحبزادی ہیں احمد اللہ، ان کے ذریعے سے محدثہ احمد اللہ، اور وہ بہت بڑی محدثہ تھی. اور شاہ عبد الغنی بہت معروف محدثین میں سے اور صوفیاء کے نقشبندی مشائق کے بڑے معروف شیخ طریقت تھے، اور ان کی صاحبزادی تھی اور بہت بڑی محدثہ تھی. تو یہ جو مراتب ہیں اسلام آنے کے بعد،
پہلے ہی قرن میں جو لوگوں نے دیکھا کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دربار میں صحابہ کرام کس طرح حاضر ہوتے تھے اور اپنے کیسے مسائل لے کر آیا کرتے تھے اور کیسے فیصلے فرمایا کرتی تھی، اسی پہلے ہی قرن کے اندر یہ معاملہ شروع ہو. اور اس کے بعد جتنا وقت آگے گیا ہے، خواتین کا تعلق ان تمام شعبوں کے ساتھ جس پر آخرت کا کوئی شرف، کوئی مجد، کوئی آخرت کی بزرگی کا انحصار ہو، وہ مردوں کے شانہ بشانہ ہے اس کے اندر. اس میں اپنی جسمانی ساخت اور شرعی احکامات کی پاسداری کرتے ہوئے جہاں جہاں ان کی طرف جو چیزیں متوجہ ہیں. پانچواں عطیہ جو اسلام کی جانب سے انسانیت کو عطا ہوا وہ یہ کہ نا امیدی اور بدفعلی کا خاتمہ ہوا اور عزم اور حوصلے اور جذبے اور ولولے کی آبیاری ہوئی. اسلام جب آیا تھا تو عجیب و غریب قسم کے تصورات تھے. ایک یہاں ہمارے خطے میں آواگان وغیرہ کا نظریہ تھا، تناسخ جس کو کہتے ہیں، کہ جی انسان کے اندر دوسری روحیں ہوتی ہیں اور مرنے کے بعد کسی اور شکل میں زندہ ہونا ہوتا ہے، اور کوئی کتا ہے، کوئی بلی ہے، کوئی فلانا ہے، تو انسان اپنے آپ سے بیزار. اور عیسائیوں کے ہاں یہ نظریہ تھا کہ انسان پیدائشی گناہ گار ہے، پیدا ہی گناہ گار ہوا ہے، اور اب اس کو جو ہے جو انسان پیدا ہو وہاں کی مذہبی تعلیمات ایسی تھی کہ اپنے وجود پر شرمسار ہو اور وہ شرمندہ ہو کہ میں کیا چیز ہوں خدا جانے. اسلام جب آیا تو یہاں پر جو تعلیمات اس کے ساتھ آئیں اور جن چیزوں کی طرف توجہ دلائی گئی، الا تزر وازرۃ وزر اخرى وليس للانسان الا ما سعى، اسلام نے آ کر بتایا کہ گناہ تو انسان کو ایک عارضہ ہے جو لاحق ہو سکتا ہے، گناہ تو ایک خارجی چیز ہے جو انسان کے ساتھ ہو جاتی، اندر سے انسان کی فطرت جو ہے، اندر سے انسان کی طبیعت جو ہے وہ پاک ہے، وہ سلامت تباہ والی ہے، وہ صاف ہے، فطرت صحیح ہے انسان. اور بچے کے بارے میں کہا گیا کہ ہر بچہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، یہ تو ماں باپ ہیں جو اس کو یہودی یا نصرانی بناتے ہیں. تو فطرت انسانی کی صحیح ہونے کی، اس کی سلامتی کی بات اسلام نے آ کر کی کہ انسان پیدائشی طور پر ایک اچھا انسان ہوتا ہے، ایک سلیم التبع انسان ہوتا ہے. اس کے بعد اگر اس سے گناہ سرزد ہوتا ہے تو یہ گناہ باہر سے آئی ہوئی چیز ہے، یہ تو باہر سے ایک چیز جو اس کے ساتھ لگ گئی ہے. اور پھر اس کے بعد توبہ کا تصور دیا گیا. توبہ کا تصور بھی شاید اسلام کی طرح کا تصور کسی اور مذہب میں نہ ہو. جو تصور اسلام نے دیا توبہ کا وہ کہ کس طریقے کے ساتھ توبہ کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے اور گناہ گاروں کو جس طرح سے تسلی دی گئی ہے اور توبہ کرنے کی ترغیب دی گئی ہے اور توبہ کرنے کے اوپر سارے کے سارے گناہوں کی بخشش ہے، نہ صرف بخشش ہے بلکہ گناہوں کا نیکیوں سے بدل دینا ہے، یہ ساری کی ساری چیزوں نے انسانوں میں ایک ولولہ پیدا کیا، ایک حوصلہ اور ایک جذبہ پیدا کیا. انسانوں کو پتہ چلا کہ اچھا ایسا بھی نہیں ہے معاملہ کہ انسان پیدائشی گناہ گار ہے اور گناہ کے اس گھن چکر سے نکل ہی نہیں سکتا کبھی. آپ خود سوچیں اگر کسی انسان کو یہ کہہ دیا جائے کہ وہ پیدائشی گناہ گار ہے اور وہ کچھ کرے یا نہ کرے اس کا شمار گناہ گاروں میں ہے، یہ انسان مایوس اور دل گرفتہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ اس میں کوئی عزم ہوگا، کوئی حوصلہ ہوگا، کوئی جذبہ ہوگا؟ یہ تو سمجھتا ہے کہ میرے اوپر ایک ایسا پشتارا لاد دیا گیا ہے جس کو میں نہ اٹھا سکتا ہوں نہ پھینک سکتا ہوں. اس کو پتہ چلا، اسلام کی تعلیمات نے اس کو بتایا کہ نہیں، انسان تو بڑا پاک اور صاف ہے، گناہ ہوتے ہیں انسانوں سے، اس کا نظام بھی اللہ نے رکھا ہوا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہوا ہے، جو بھی توبہ کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول فرمائیں گے اور اس کے بعد اس کے ذمے کوئی چیز باقی نہیں رہے گی. اس سے ایک تر و تازگی پیدا ہوئی، اس سے لوگ عمل کے اوپر لوگوں کی طبیعت آمادہ ہوئی اور لوگوں کے اندر ایک جذبہ اور ایک جوش پیدا ہوا. چھٹا اسلام کا جو ایک عطیہ ہے انسانیت کے نام، وہ یہ کہ دین اور دنیا کا اجتماع کر دیا، دین اور دنیا کی تقسیم ختم کر دی. کسی اور مذہب میں اس کی مثال موجود نہیں کہ دنیا کیسے دین بنتی ہے، جو چیزیں دنیا کی سمجھی جاتی ہیں وہ کیسے دین بن سکتی ہیں. عیسائیوں کا معاملہ بھی آپ کو پتا تھا کہ ان کے دین کا مطلب کیا تھا، ان کے دین کا مطلب رہبانیت تھا. ان کے نزدیک دین ایک کیمپ ہے، دنیا دوسرا کیمپ ہے. ایک وقت میں ایک بندہ ایک کیمپ میں رہ سکتا ہے، یا وہ دنیا دار کہلائے گا یا وہ دیندار کہلائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک آدمی دنیا میں رہتے ہوئے، دنیا کے سارے کام کرتے ہوئے اعلیٰ ترین درجے کا دیندار سمجھا جائے. یہ اسلام نے آ کر نیت کا تصور دیا، انما الاعمال بالنیات، اور سارے وہ کام جو شرعاً جائز ہوں اس کی نیت، ان کی نیتیں جو ہیں یا جو مباح ہوں ان کی نیت اس کو ثواب بنا دے گی. یہ انسانیت کو اس سے پہلے نہیں معلوم تھا کہ شادی کرنا ثواب ہو سکتا ہے،
یہ انسانیت کو نہیں پتا تھا کہ بچوں کی پرورش ثواب ہے، یہ انسانیت کو نہیں پتا تھا کہ کاروبار کرنا ثواب ہے، یہ نہیں پتا تھا کہ ملازمت کرنا ثواب ہے، یہ نہیں پتا تھا کھیتی باڑی کرنا ثواب ہے، یہ نہیں پتا تھا کہ خوش خلقی کے ساتھ رہنا، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ عبادت ہے، یہ ثواب ہے، اور بعض اوقات یہ بدنی عبادات سے یا اللہ کے سامنے سر بسجود ہونے کی عبادت سے ان عبادتوں کا ثواب کہیں بڑھ جاتا ہے بعض موقعوں کے اوپر۔ یہ بھی پہلی دفعہ اسلام آیا دنیا میں، پہلی دفعہ دنیا کو یہ چیزیں پتہ چلیں کہ یہ ممکن ہے کہ دنیا کے سارے کام بھی ہوں چلیں، جس کو اقبال نے کہا ہے نا کہ نظیری اور بشیری دونوں ساتھ چلیں، نبی نظیر بھی ہے بشیر بھی ہے، تو نظیری اور بشیری دونوں ساتھ ساتھ چلیں، دنیا کے پود انسان مسلمانوں نے یہ کر کے دکھایا، اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ساری چیزیں ثابت ہوئیں، اور پہلی دفعہ انسانیت کو پتہ چلا کہ دنیا کے سارے کام دین کے ساتھ چلائے جا سکتے ہیں، بلکہ دین بنائے جا سکتے ہیں کہ وہ سراسر دین بن جائے۔ ایک آدمی کا 12 گھنٹے بازار میں بیٹھنا اور دوسرے آدمی کا 12 گھنٹے مسجد میں بیٹھنا، اس کے بارے میں یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ اس کو ثواب زیادہ مل رہا ہے، وہ اس کے کاموں کی نوعیت کے اوپر ہوگا۔ ایک بندہ بازار میں حضور کی پوری سنتوں کو زندہ کر رہا ہے اور خرید و فروخت کی ساری سنتوں کو زندہ کر رہا ہے، تو یہ آدمی بازار میں جو ہے اس کو تو خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الجالب فی سوقنا کالمجاہد فی سبیل اللہ، ہمارے بازار کے اندر آنے والا نفع کمانے، جالب آنے والا جو نفع کمانے کے لیے آ رہا ہے، وہ اللہ کے رستے کے مجاہد کی طرح کا کہ آ کر اس طریقے سے تجارت کرے اس بازار میں بیٹھ کے جو احکامات جو طریقے میں لے کر آیا ہوں۔ یہ دنیا نے پہلی دفعہ دیکھا، پہلی دفعہ اس کو پتہ چلا کہ یہ دین کا ایک تصور ایسا بھی ہے، اور یہ جامعیت اسلام کے علاوہ دنیا کے کسی مذہب میں آپ پیش نہیں کر سکتے، وہاں آپ کو ایک کیمپ میں جانا پڑے گا۔ اگر آپ ایک طرف جا رہے ہیں، اگر آپ نے آپ کو دنیا دار کہہ رہے ہیں، تو پھر دنیا داروں نے جو ہمارے مشہور و معروف قصہ ہے، تاریخ کا حصہ ہے، یہ چرچ اور اسٹیٹ کی جو لڑائی ہے عیسائیت میں، اسی یہی تقسیم تو ہے ان کا کہ اسٹیٹ سے مراد ان کا پورا معاشرہ، اسٹیٹ سے مراد صرف نظام حکومت نہیں، نظام حکومت کے تحت سارے نظام آتے ہیں، اسٹیٹ کے تحت نظام حکومت جب ہے تو اس کے تحت نظام عدالت بھی ہے، نظام سیاست بھی ہے، نظام معیشت بھی ہے، نظام تعلیم بھی ہے، نظام معاشرت بھی ہے، تمام نظام اس کے ماتحت ہیں۔ کہ یہ سارے نظام الگ چلیں گے، چرچ الگ چلے گا، اس کا اثر چرچ پر نہیں ہو سکتا، چرچ کا اثر اس پر نہیں ہو سکتا۔ عیسائیت نے بہت پہلے اس کا فیصلہ کر لیا، چونکہ وہ آسمانی مذہب تھا، ان کو فیصلہ کرنا پڑا، زمینی مذاہب کا تو یہ کبھی کنسرن رہا ہی نہیں ہے، انہوں نے تو کبھی یہ دعویٰ کیا ہی نہیں ہے۔ آسمانی مذاہب کا تو مسئلہ یہ ہے کہ سارے نبیوں کی تعلیمات جامع ہوتی تھی، تو ان کو تو یہ چیزیں اکٹھی تھیں، ان کو الگ کرنی پڑی کی انہوں نے ایک مرحلے پر جا کر، کیونکہ اپنے تحریف شدہ دین کو وہ رواں دواں زندگی کے ساتھ نہیں چلا سکتے تھے، انہوں نے اپنے دین کا اتنا حلیہ بگاڑ دیا تھا اور اپنے دین سے اللہ کی تعلیمات کو نکال کر اپنی چیزیں اتنی ڈال دی تھیں کہ وہ رواں دواں زندگی کا ساتھ نہیں دے سکتا تھا، اس لیے ان کو اس کو الگ کرنا پڑا۔ اور زمینی مذاہب نے تو اس کو کبھی جوڑا ہی نہیں تھا آپس میں، انہوں نے تو شروع سے ہی اس کو الگ رکھا تھا۔ ان کے جتنے پیشوا آئے، جتنے ریفارمر آئے، جتنے مسلح آئے، جتنے لوگ آئے، انہوں نے تو دین سمجھا ہی اس بات کو کہ دنیا کے سارے معاملات سے کنارہ کش ہوں گے۔ جب کنارہ کش ہو کر وہ ایک کونے پر بیٹھے تو دنیا تو ان کی مخاطب ہی نہیں تھی، دنیا کی طرف تو وہ متوجہ ہی نہیں تھے، اس کے لیے تو ان کے پاس کوئی پروگرام، کوئی پلان ہی نہیں تھا۔ آپ بتائیں ہندو مت کے اندر، بدھ مت کے اندر دنیا کے لیے کیا چیز موجود ہے ان کے پاس؟ کسی مطلب یہ سوال ہے، بس دعویٰ نہیں ہے، کسی آپ ان کے مذہبی پیشواؤں سے پوچھیں کہ آپ کی مذہبی کتابیں نظام حکومت کے بارے میں کیا کہتی ہیں، آپ کی مذہبی کتابیں عدالتی نظام کے بارے میں کیا کہتی ہیں، آپ کی مذہبی کتابیں معیشت، تجارت اور اس کے بارے میں کیا احکامات دیتی ہیں، تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ ہمارا مسئلہ ہے، یہ تو دنیا ہے ساری کی ساری، ہمارے یہاں تو پوجا پاٹ ہے۔ دین کا مطلب ہے کہ آپ پجاری ہوں، اور پجاری کو کیا کام ہے کہ وہ بازار جائے گا، اور پجاری کا کیا کام ہے کہ وہ عدالت میں بیٹھے گا، اور پجاری کا یہ کون سا منصب ہے کہ وہ حکومت کرے گا؟ یہ تو اسلام ہے جو کہتا ہے کہ یہاں پر ایک پورا کا پورا وہ مومن اور مجاہد اور عالم بھی ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اس رواں دواں زندگی کے ان منصب اور ان جگہوں کے اوپر بیٹھ کر اس کو زندگی کو وحی کی تعلیمات سے روشناس کرا رہا ہوگا۔ جو شعبہ جہاں پر چل رہا ہے، یہ اس کو آسمانی ہدایات دے گا کہ یہ ڈیوائن انجیکشنز ہیں، یہ آسمانی ہدایات ہیں، یہ اللہ کی طرف سے آئی ہوئی تعلیمات ہیں، تمہارے شعبے کے لیے یہ، تمہارے شعبے کے لیے یہ، تمہارے شعبے کے لیے یہ، اور تمہارے شعبے کے لیے یہ۔ ایک تو یہ دین اور دنیا کے درمیان جو اسلام نے جو اجتماع کیا، ایک ساتواں تحفہ اسلام کا یہ ہوا
کہ دین اور علم کے درمیان ایک دائمی رشتہ قائم کیا ہے, علم اور دین کے درمیان. چاہے وہ علم آسمانوں کا علم تو دین ہے ہی آسمانی علم, یہ جو دنیا کے علوم ہیں, انسانیت کے فلاح و بہبود کے علوم ہیں, اس کے درمیان بھی ایک رشتہ اسلام نے قائم کیا. اور باقی مذاہب میں آپ کو پتہ ہے کہ جب اس قسم کی کوئی کوشش ہوئی کسی اکتشاف, یہ جب لوگوں نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ جتنی سائنسی ایجادات ہیں, یہ ٹیکنالوجی کی جتنی بڑی ترقی ہے, یہ جتنا بھی آلات حرب و ضرب کی ترقی ہے, یہ اسلام کے آنے کے بعد کیوں ہوئی ہے؟ اسلام سے پہلے یہ ساری ترقی کیوں نہیں ہوئی؟ دنیا انسانیت تو ہزاروں سالوں سے رہ رہی ہے, تو ان ہزاروں سالوں میں یہ ترقی پہلے کیوں نہیں ہو گئی؟ جبکہ لوگ اس کی وہ بنیادیں اسے پہلے کیوں نہیں پڑ گئیں جب تک اسلام نے آ کر یہ راہیں اور یہ رستے نہیں کھولے تھے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اکتشافات پر, علوم پر اس کو بھی دین کے مقابل سمجھا گیا تھا. اگر کسی نے کہہ دیا دنیا گول ہے تو اس کے ساتھ کیا کیا؟ اگر کسی نے کہہ دیا یہ جو سائنسی نظریات جب ایجاد ہوئے, ان سائنسدانوں کے ساتھ جب انہوں نے یہ بات کہی, تو کیا یہ نہیں کہا گیا کہ مذہب سے بغاوت ہے؟ یہ تاریخ تو آپ حضرات نے پڑھی ہوگی کہ جب یہ سائنسی نظریات انہی غیر مسلم سائنسدانوں نے جب یہ پہلی بات زبان سے نکالی جو کائناتی کسی حقیقت کا انکشاف ہوتا تھا, تو یہ کہا کرتے تھے اس زمانے کے پوپ پادری کہ یہ مذہب سے بغاوت ہے. اور مذہب سے بغاوت کی وہ کڑی سزائیں ان لوگوں کو دی گئیں ان سائنسی انکشافات کے اوپر, کہ آج بھی آپ ان سزاؤں کو پڑھیں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. ان کا جرم کیا ہے؟ کسی نے یہی کہا ہوگا کہ دنیا گول ہے, کسی نے یہی کہا ہوگا کہ دنیا جو ہے وہ یوں اپنے مدار میں یوں حرکت کر رہی ہے, کسی نے یہ کہا ہوگا کہ کشش ثقل اس طرح سے ہے اور اس کے مسائل یہ ہیں. اس پر زبانیں کاٹی گئی ہیں, اس پر ان کو قتل کیا گیا ان باتوں پہ کہ تم نے مذہب سے بغاوت کی, ہماری مذہبی کتاب تو یہ بات نہیں بتا رہی. جب وہ نہیں بتا رہی تم نے کیسے یہ بات کہی اپنی جگہ پر؟ اسلام نے آ کر اس یہ دعوت فکر اٹھائی اور انسانوں کو متوجہ کیا اس جانب کہ اپنے حواس خمسہ سے کام لو. پورے قرآن میں آپ دیکھیں آیات انفس و آفاق کی طرف متوجہ کیا گیا ہے کہ تم اس کو نہیں دیکھ, تفکر تدبر کی دعوت دی گئی ہے کائنات کے اندر. دیکھو ذرا آسمان کو دیکھو, دوبارہ دیکھو, اور پھر کہا فلانی چیز کو دیکھو, فلانی چیز کو دیکھو, سورج کو دیکھو, ستاروں کو دیکھو. وفی انفسکم افلا تبصرون, کیا تم اپنے اندر نہیں دیکھتے؟ مطلب اپنی کیمسٹری کو دیکھو ذرا سا, اپنے آپ کو دیکھو پورا کا پورا. تو دیکھنے سے مراد فقط نظر بھر کے دیکھنا نہیں ہو, دیکھنے سے مراد ہے کہ اس کو جانچو, اس کی تہ میں جاؤ, اس کو دیکھو. اور اسی یہی راہیں یہی رستے یہ دروازے جب اسلام نے کھولے تو پھر لوگوں نے وہ سفر شروع کیا جس کے نتیجے میں آج آپ اس ترقی, ٹھیک ہے امت مسلمہ ایک بڑا سفر طے کرنے کے بعد سو گئی, اس کی وجہ سے ابتدائی بنیادیں, بنیاد کے پتھر نظر نہیں آتے, عمارت ہی نظر آتی ہے. تو امت مسلمہ کی بنیاد تو امت مسلمہ نے ڈالی, مگر اوپر کی تعمیر سے پہلے اللہ تعالیٰ کو خدا جانے کیا منظور تھا کہ وہ نتائج امت مسلمہ کے ہاتھ میں نہیں تھے, مگر بنیادیں اور اس کے لیے راہیں امت مسلمہ نے کھولی اور وہ اسلام کی تعلیمات کی. اور اگر یہ اسلامی تعلیمات کی وجہ نہ ہوتی تو اسلام کے آنے سے 600 سال پہلے عیسائیت آ چکی تھی. اسلام اور عیسائیت کے درمیان کا زمانہ 600 سال کا زمانہ ہے. ان 600 سالوں میں عیسائی دنیا نے کیوں یہ ایجادات کی نہیں کر لی تھی, یا اس میں کتنی ترقی کی تھی اور کہاں تک گئے تھے؟ ان 600 سالوں کی تاریخ پڑھی جائے اور اس میں دیکھا جائے کہ علم کا اور دین کا کیا رشتہ تھا آپس میں. کوئی رشتہ نہیں تھا, اور کسی قسم کی دینی محنت کی اور کسی علمی محنت کی اور علمی انکشافات کی اور علمی تحقیقات کی کوئی پذیرائی نہیں تھی, بلکہ قابل گردنزنی جرم تھا یہ. یہ اسلام کا تحفہ ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے انسانیت کو جو چیزیں دی گئی ہیں جس کی وجہ سے آج ساری انسانیت آرام اور سکون محسوس کر رہی ہے, یہ بھی اسلام کے تحفوں میں سے ایک بہت بڑی چیز. آٹھویں چیز جو میں عرض کروں وہ یہ کہ پچھلے مذاہب میں اس بات کا تصور نہیں تھا کہ انسانوں کو یہ دعوت دی جائے کہ عقل سے دینی معاملات میں بھی کام لیا جا سکتا ہے. اسلام نے آ کر پہلی دفعہ عقل کو دینی معاملات میں استعمال کرنے کی اجازت بھی دی, اس کے رستے بھی دکھائے. اور آج مجتہدین اور فقہا نے عقل کے استعمال کو قرآن و سنت کے دینی معاملات میں اپنی تمام ذہنی اور جسمانی صلاحیتوں کو استعمال کر کے شریعت کی وہ تفصیلی تعبیرات طے کی ہیں, وہ تفصیلات طے کی ہیں جس کی بنیاد پر ایک صحیح مکمل اسلامی زندگی وجود میں آتی ہے. تو وحی تو آسمانوں سے آئی, مگر ظاہر بات ہے کہ وحی تو لامحدود تو نہیں ہے, وہی تو محدود ہے. قرآن پاک کے 30 سپارے ہیں اور احادیث اگر سند کی تکرار کو چھوڑ دیں تو 40-50 ہزار احادیث ہوں گی متن کے اعتبار سے. تو یہ وحی تو کل یہی ہے.
اس وحی پر اسلام اپنے تعلیمات کے ساتھ اہل علم کو، اہل بصیرت کو، ان کو ان کی عقل استعمال کرنے کی اجازت دی گئی، ان کی عقل کی راہیں متعین کی گئیں، جس کے نتیجے میں ہمارے پاس ایک بڑا اجتہادی ذخیرہ مجتہدین کا موجود ہے. اور صرف فقہی مسائل میں عقل نہیں، بلکہ خود اللہ تعالیٰ کی معرفت میں عقل کا استعمال ہے. یہ جو میں نے جو آیتیں آپ کے سامنے پہلے پڑھی، وہ فی انفسکم افلا تبصرون، آیات انفس و آفاق کہتے ہیں اس کو، کہ اپنے نفس میں اور یہ جو پوری کائنات میں غور و فکر اور تدبر کی آیات ہے، اس کو دیکھو. اونٹ کی طرف متوجہ کیا گیا ہے، بادلوں کی جانب، پہاڑوں کی جانب، ستاروں کی جانب، زمین کی جانب اور آسمان کی جانب، چاند اور سورج کی حرکتوں کی جانب. یہ جتنی قرآن پاک کی بیسیوں، شہد کی مکھی کی طرف، آم مکھی کی طرف، چونٹی کی طرف، یہ جو یہ جہاں جہاں توجہ انسان کی دلائی گئی ہے، یہاں یہاں انسان کی توجہ کس ذریعے سے ہوگی؟ کیا چاہیے ہوگا اس کو؟ عقل چاہیے ہوگی. عقل کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے پہچان کرا رہا ہے کہ یہ اس کو دیکھو، چھوٹی چھوٹی مخلوقات کو اور اللہ کی بڑی بڑی چیزوں کو، ان سب کی جانب انسان کی نظر پھیری گئی ہے، کہ نظر تدبر کرو ان کی جانب، نظر تفکر کرو ان کی جانب. اور اس نظر کا، اس عقل کے استعمال کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تم کو میری معرفت اور میرے جلال اور میری کبریائی کا علم حاصل ہوگا. تمہیں پتہ چلے گا کہ جو اس مخلوق میں توجہ کرنے سے تمہارے دل پر خالق کی عظمت کی راہیں کھلیں گی اور تمہیں اس کی معلومات ہوں گی. یہ تصور بھی اسلام کا تحفہ انسانیت کے نام، کہ انسان کو دی گئی ایک چیز، اس کو اس کا استعمال بتایا. ورنہ اگر آپ اور مذاہب کے اندر جائیں اور ان سے پوچھیں، کسی سے بھی آپ پوچھیں، آپ ہندو مذہب میں پوچھیں، کسی اور مذہب میں پوچھیں کہ عقل کا استعمال کہاں ہوگا، کہیں گے عقل نہیں چلے گی. آپ ادھر عقل چلا کر دکھائیں. عقل پہلا سوال یہ کرے گی کہ معبود اپنے ہاتھ سے بنا کر کیسے معبود ہوتا ہے. تو اگر آپ یہ پہلا سوال، تو یہ پہلے سوال پر اسی لیے عقل پر قدغن ہے کہ عقل. اور ہمارے حضرات میں سے مولانا قاسم نوردی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اسلام کے سارے احکامات سراسر معقول ہیں، سب عقل میں آنے والے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ کسی، دیکھیں عقلوں میں فرق ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ یہ سارے انسانوں کی عقل ایک جیسی ہوتی ہے. آپ لوگ کہتے ہیں فلانا بڑا عقل مند ہے، فلانا بڑا بیوقوف ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل میں کیا ہوتا ہے؟ فرق ہوتا ہے. تو عقلوں کی رسائی نہیں ہو پاتی بعض اوقات. یہ الگ بات ہے کہ عقل پہنچ، بعض عقلیں پہنچ جاتی ہیں، بعض نہیں پہنچ پاتی. تو جو اسلام کے عقل مند ترین لوگ ہیں مسلمانوں میں، جو فقہا ہیں، جو متکلمین ہیں، ان کی عقلیں اسلام کے تمام احکامات کی معقولیت تک پہنچی ہیں. وہ کہتے ہیں ہر حکم معقول ہے، عقل کے مطابق ہے، عقل کے خلاف کوئی حکم نہیں. کوئی ایک تعلیم بھی ایسی نہیں آئی جو عقل کے خلاف. یہ الگ بات ہے کہ عقل کی رسائی ہے وہاں تک، بعض عقلیں نہیں پہنچ پاتی وہاں، بعض عقلیں پہنچ جاتی ہیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی عقول پہنچی ہیں، وہ سمجھتے تھے ساری اس پر. میری اور آپ کی عقل ناقص ہوگی جس طرح اور بہت سی چیزوں میں ناقص ہے. دیکھیں کہ میری اور آپ کی عقل ناقص نہ ہوتی، دنیاوی معاملات میں ناقص ہے. میں نے اور آپ نے انٹرنیٹ کیوں نہیں ایجاد کر لیا؟ ہمیں کرنا چاہیے تھا اگر ہم سب کی عقلیں ایک جیسی ہیں. ہم میں نے اور آپ نے جہاز کیوں نہیں بنایا؟ دنیا میں انسانوں میں فرق ہوتا ہے، کوئی انسان کس سطح تک ہوتا ہے. ایسے ہی دینی معاملات میں بھی ہوتا ہے کہ بعض لوگوں کی عقلیں جو ہیں وہ کہیں اونچائیوں تک پہنچتی ہیں، بعضوں کی نہیں پہنچ پاتی. یہ اسلام کا انفرادی ایک اعزاز ہے، اختصاص ہے، کہ یہاں پر وحی کی اہمیت، اس کی بالادستی، اس کا تفوق اپنی جگہ پر، مگر عقل کو بھی اس کا خادم بنا کر ساتھ چلایا گیا ہے. اور عقل بھی اپنا کام کرتی ہے اس کے ساتھ ساتھ، اپنے دائرے میں رہ کر اور اپنی حدود میں رہ کر، جو عقل کی حدود ہے. عقل کو لامحدود چیز ویسے بھی نہیں ہے، اس لیے عقل کے لامحدود ہونے کا دعویٰ کرنے والا بیوقوف ہے جو یہ سمجھے کہ عقل لامحدود ہے. تو عقل کی حدود ہیں، اور عقل اپنی حدود میں رہ کر وحی کو سمجھنے، پرکھنے اور اس سے اپنے استنباط اور استخراج کا اپنا کام کرتی ہے. نواں تحفہ جو انسانیت کو اسلام کی طرف سے ملا، وہ امت پنے کا تصور ہے. امت پناہ، بڑے سے بڑا مصلح، بڑے سے بڑا مجدد دنیا کے اندر بہت بڑی کامیاب دعوت لے کر آئے، اگر اس کے پیچھے اس دعوت کے ثمرات کو سنبھالنے والے موجود نہ ہو، اگر اس کے پیچھے کچھ ایسی جماعت موجود نہ ہو جو اس کی محنتوں کو سنبھال کر ایک احساس ذمہ داری کے ساتھ چلائے گی، تو وہ محنتیں کبھی دنیا میں رہتی نہیں ہیں باقی، کبھی بھی باقی نہیں رہتی. اسلام پر چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم نبوت ہو جانی تھی، انبیاء کا دروازہ بند ہو جانا تھا، اس لیے کہتے ہیں کہ حضور کی بعثت دوہری بعثت، ایک طرح سے خود آپ کی بعثت، یعنی آپ کو بھیجا گیا، آپ کی امت کو بھی بھیجا گیا. کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تم بہترین امت ہو، لوگوں کے لیے بھیجے گئے ہو. تم سارے لوگ، ہم سب کو کہا جا رہا ہے، دیکھیں شریک کیا جا رہا ہے بعثت میں یا نہیں کیا جا رہا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہے جس میں کہا گیا کہ تم لوگوں کو بھیجا گیا ہے، مبعوث کیا گیا ہے تم لوگوں کو آسانیاں پیدا کرنے کے لیے، نہ کہ مشکلات پیدا کرنے کے لیے. آسانیوں کے لیے تم بھیجے گئے ہو. تو یہ امت بھی
امت کی بعثت ہے, یہ امت کا تصور موجود ہے کہ یہ امت جو ہے یہ انبیاء علیہ السلام کے طرز پر ان کے انداز میں یہ مسئول ہوگی, یہ ذمہ دار ہوگی, شہداء علی الناس ہوگی اور لوگوں کے اوپر گواہ ہوگی, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اللہ تعالیٰ کے حق کی گواہی دینے والی ہوگی. یہ ساری کی ساری ہر ہر فرد کو, جتنے افراد آپ لوگ یہاں بیٹھے ہیں, خود آپ کی جانب قرآن مخاطب کے صیغے کے ساتھ خطاب کر رہا ہوتا ہے, احادیث خطاب کر رہی ہیں جس میں ان سب لوگوں کو ایک ایک لڑی کے اندر پرو دیا گیا ہے. اور امت جس کو کہہ دیں یا ایک ایسی جماعت جس کو ایک پوری دنیا کی نگرانی دی گئی ہے, کہ پوری دنیا کی نگرانی ہے, پوری دنیا کی ذمہ داری ہے, اور یہ اس ذمہ داری کے ساتھ اس ابدی اور آفاقی پیغام کو لے کر پوری دنیا میں اس کو زندہ کریں گے, اس کے احکامات کو زندہ کریں گے, اپنی زندگیوں سے بھی, اجتماعی زندگیوں سے بھی, انفرادی زندگیوں میں بھی, اور یہ ثابت کریں گے کہ ہمارے ذمہ یہ ذمہ داری ہے. بات ختم کروں گا آخری بات کر کے, ایک دسواں اختصاص یا ایک دسواں تحفہ انسانیت کو جو اسلام کی طرف سے ملا وہ یہ کہ عقیدے اور تہذیب کی وحدت, وحدت عقیدہ, وحدت تہذیب. پورے دنیا میں جہاں پر بھی مسلمان ہیں وہ ایک خاص قسم کی اسلامی تہذیب کے نمائندہ ہیں. پوری دنیا میں مسلمان مسلمان سے, آپ لوگ ان جگہوں میں گئے ہیں جہاں پر بیسیوں ملکوں کے مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں, حج کے موقع پر آپ دیکھیں, کسی اور موقع پر دیکھیں, آپ کو یہ باوجود رنگ و نسل کے اختلاف کے, باوجود لباس کے اور وضاقتہ یا انداز کے اختلاف کے, آپ کو ایک خاص قسم کی وحدت نظر آئے گی سب میں, اور اس کے مظاہر نظر آئیں گے. نمازوں میں دیکھیں کیسے سارے کھڑے ہوتے ہیں, سجدے میں جب آپ دیکھیں کسی اونچی جگہ سے کبھی آپ دیکھیں وہ منظر کہ جب یہ لاکھوں لاکھوں لوگ دنیا کے ہر کونے سے تعلق رکھنے والے ایک ہی انداز میں اللہ کے آگے سر بسجود ہوتے ہیں. ملنے کا انداز دیکھیں, ایک دوسرے کو السلام علیکم ایک کہہ رہا ہے دوسرا, سلام میں تو السلام علیکم پوری دنیا کے مسلمان ایک دوسرے کو کہتے ہیں. تو یہ تہذیبی وحدت اسلام نے دی ہے, اور ایک اعتقادی وحدت دی ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان, چاہے وہ کس کونے میں رہتا ہو, دنیا کے کس کونے میں رہتا ہو, کس زبان سے وابستہ ہو, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور بنیادی اعتقادات, بنیادی معتقدات پر متفق ہیں, اس میں کوئی کسی کا اختلاف نہیں. آپ مجھے بتائیں کیا دنیا میں کوئی ایک مسلمان ایسا ہوگا جس کا کسی مسلمان سے اللہ کی وحدانیت پر اختلاف ہو, یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر اختلاف ہو, یا فرشتوں پر اور تقدیر پر اور قرآن پر اور کتابوں پر, اس پر کوئی اختلاف, اس پر اختلاف نہیں. اور جن چیزوں میں بظاہر ایک سے زیادہ آرا نظر آتی ہیں, یہ بھی اسلام کا حسن و جمال ہے, یہ اسلام کے تحقیق کے میدان کی داد دے کہ جہاں پر مجتہدین نے اپنی اپنی تحقیقات, اور اس کی اجازت ہے کہ وہ ایک خاص باؤنڈری ہے, اس کے اندر ہے یہ سارا کچھ, یہ سب اسلام کا ایک حصار ہے جس میں مجتہدین نے اپنی علم کی روشنی میں, اپنی تحقیق کی روشنی میں ایک رائے قائم کی ہے, اور اس رائے کی بنیاد پر آپ کو بعض چیزوں میں, نماز پڑھنے کے طریقے میں, یا آپ کو لباس میں, یا حج کے بعض مسائل میں, آپ کو ایک سے زیادہ آرا آپ کے سامنے آتی ہیں, تو یہ کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, کسی قسم کے اس میں کوئی شرمندگی کی بات نہیں کہ امت تقسیم نہیں ہے. امت اصولی چیزوں پر متفق ہے, اصولی چیزیں امت کی سب کی ایک ہے, پوری امت مسلمہ جہاں پر بھی ہے وہ اصولی چیزوں پر متفق ہے, اس کی بات ایک ہے, اللہ کی ذات پر, حضور کی رسالت پر, قرآن پر, بنیادی عقائد پر. یہ وحدت اسلام نے اس لڑی میں انسانیت کو پرویا ہے. اسلام کے آنے سے پہلے کوئی ایک ایسی زنجیر انسانوں کے پاس موجود نہیں تھی جس کے ذریعے سے پوری دنیا کے انسانوں کو ایک لڑی میں, ایک اس میں پرویا جا سکے, ایک ڈور میں. یہ پہلی دفعہ ہوا. آج بھی 1400 سال, 1450 سال گزرنے کے باوجود بھی الحمدللہ اس کے ارکان میں, اس میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے, کوئی کمی نہیں آئی ہے. یہ وہ بنیادی 8-10 چیزیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی, جن میں سے ہر ایک یہ وہ نقطہ ہے, یہ وہ چیز ہے جو اسلام کا تحفہ ہے انسانیت کے نام. بنی نو انسان کو اسلام نے آ کر دیا, نہ اسلام سے پہلے کسی مذہب نے اس کو دیا تھا, نہ اسلام کے بعد کوئی مذہب ایسی جامع اور معنی تعلیمات لے کر آیا ہے. اب جو کمی ہے, جو کوتاہی ہے, وہ کس کی ہے کہ جس کے پاس ایسے ابدی اور آفاقی نظام جن کے پاس ہو, اور وہ اس کی پوری زندگی گزر جائے, اس نے اس کی دعوت ہی کسی کو نہ دی. ذرا تھوڑی دیر کے لیے میں عرض کرنا چاہوں گا, ہم سوچیں اپنے بارے میں کہ ہم ایک ایسے عظیم شان مذہب سے وابستہ تھے, اور ان تعلیمات کے حامل اور امانت دار تھے. حضور امانت دے کر گئے ہمیں کہ یہ امانت ہے تمہارے پاس, ہمارے پاس پہنچی, اس امانت کی ہم نے کسی کو ہوا نہیں لگنے دی. پوری زندگی گزر گئی, کبھی ہم نے کسی کو اس کی جانب دعوت نہیں دی, ہم نے کسی کو نہیں بتایا کہ یہ کیا چیز ہے, یہ انسانیت کے لیے کیا رکھ, اپنے اندر کیسے پیغامات رکھتی ہے, اپنے اندر ہدایت کا کیا سامان رکھتی ہے, یہ ہم نے کبھی کسی کو نہیں بتایا.
ہم کسی کے پاس اس کو لے کر نہیں گئے. اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ خود کسی ایسی کیفیت میں نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ ہم خود حامل ہیں. دیتا تو وہ ہے جو پہلے خود اپنے پاس, قرض ہمارے ہاں کون دیتا ہے؟ جس کے پاس پہلے خود دو چار پیسے زیادہ ہوں تو کسی دوسرے کو قرض دیتا ہے. جو خود قلاش ہو وہ قرض کیا دے کسی اور کو. تو جو خود اپنی زندگی میں اس ابدی اور آفاقی پیغاموں کی کوئی جھلک نہ پائے, جو اپنے دل میں اس کا کوئی رونق نہ پائے اپنے دل میں, وہ دوسرے کو کیا دے گا؟ وہ دوسرے کو دینے کے لیے اس کے پاس کیا ہوگا؟ تو ہم سے دیکھیے کتنی اس میں میں آپ سے عرض کروں کہ ہمیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ بعض باتیں میں نے عرض کیا تھا کہ کوئی بات میں آپ کو نئی نہیں کہوں گا. شروع میں نے آپ سے کہا تھا کہ کوئی نئی بات اس میں نہیں ہوگی, ساری باتیں جتنی میں نے عرض کی آپ کو ساری پہلے سے پتا تھی. لیکن اس کی جانب ایک توجہ میں آپ کی دلانا چاہتا تھا کہ یہ نعمتیں ہیں بہت بڑی, اور اس کو عالمی تاریخ میں اور عالمی فلسفوں کی اور دنیا کے نظریات اور عالمی دنیا کو جو تاریخ نے جتنے عقائد اور نظریات دی ہیں اس کے تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ سینکڑوں ہزاروں سالوں سے دنیا کے پاس کیا تھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا لے کر آئے, کیا فرق تھا دونوں کے درمیان. اور آج وہ ساری چیزیں جو حضور آسمانوں سے لے کر آئے اور انسانیت نے کبھی اس کی بو بھی نہیں پائی تھی, وہ چیزیں آج ہمیں کیسے مفت مل گئیں. ہم میں سے ہر شخص اپنے دل میں وہ چیزیں رکھتا ہے. آپ سب کا جو دل ہے, یہ دل مومن جو ہے, یہ اپنے اندر یہ سارے خزانے رکھتا ہے. اس کو مانجنے کی ضرورت ہے, اور ان نعمتوں پر کی قدر دانی کی ضرورت ہے, اور ان کی حقیقت پانے کی ضرورت ہے. ایک اس کی صورت ہے, ایک اس کی حقیقت. صورت سے حقیقت کی طرف جانے کی ضرورت ہے کہ حقیقی طور پر یہ چیزیں ہمارے اندر آئیں, پھر آپ اس پیغام کو لے کر کسی اور کے پاس جائیں. آپ اس پیغام کو کہ خود بھی ایک چلتے پھرتے نمونے ہوں, ایک اس کے جیتے جاگتے اشتہار ہوں, اور ایک داعی ہوں کہ جہاں پر بھی آپ جائیں آپ کی زبان سے, آپ کے عمل سے یہ خیر پھیلے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم باقية كباقية الوليد. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.